بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. My dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today's topic is status of a woman in Islam as a sister. تو ایک جو عورت ہوتی ہے اس کا status اسلام میں بہن کا جو اسٹیٹس ہے بہت ہی مہم اسٹیٹس ہے. ہر کوئی اسٹیٹس مہم ہے تو بہن کا اسٹیٹس بھی بہت ہی ضروری اسٹیٹس ہے ایک عورت کے لیے. تو دیر آر سو مینی ورسز ان قرآن اینڈ سو مینی احادیث اباؤٹ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریگارڈنگ اسٹیٹس آف وومن ایز اے سسٹر. اسلام سٹریس اپان کوائٹ ڈگنیفائڈ ریسپیکٹفل سیلف ریسپیکٹنگ کلچر behavior in families. Social relationships must be strongly family oriented. تو اسلام اس بات پہ زور دیتا ہے کہ آپ کی جو فیملی ہے اس فیملی میں آپ کو جو ہے وہ سوشل آپ کو رہنا ہوگا اور آپ کو اپنے رشتے داروں کا خاص طور پر جو خاص رشتے جو نزدیک رشتے ہوتے ہیں بھائی بہن کا رشتہ جو ہوتا ہے بیٹی کا رشتہ جو ہوتا ہے تو آپ کو اس میں ان کا خیال بہت زیادہ رکھنا ہوگا. تو اس لیے کیونکہ اسلام جو ہے اسلام انکریج کرتا ہے سوشل ہونے کو تو سوسائٹی میں جو رہنے کے لیے ایک انسان کو سوشل رہنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے. آلمائٹی اللہ سیز ایٹ نیومرس پلیس ان قرآن اینڈ ون امپورٹنٹ ورس دس ورس از فرام سورہ نساء چیپٹر نمبر 4 ورس نمبر 12 وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا السُّدُسُ فَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ غَيْرَ مُضَارٍّ وَصِيَّةً مِنَ اللَّهِ واللہ علیم حلیم. Almighty Allah says, if a man or woman has no direct heirs but has left a brother or a sister, they shall each inherit 1/6. But if they are more than two, then they get 1/3 share after payment of any requests or debts so that no harm is done to anyone. That is a commandment from Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah is all knowing and forbearing. تو دیکھیے سورہ نساء جو ہے یہ سورہ نساء کی جو آیت نمبر 12 ہے اس میں ایک بہن کا تذکرہ ہے کہ بہن جو ہے یہ پراپرٹی میں حق رکھتی ہے. یعنی ایز اے سسٹر اسلام نے اس کو چھوڑا نہیں ہے. اگر کوئی انسان کوئی مرد یا عورت مرے اور اس کا کوئی وارث نہیں ہوگا اور نہ ہی اس کے اپنے ماں باپ ہوں گے تو اس وقت اگر اس کے پاس بھائی ہوگا یا کوئی بہن ہوگی تو وہ دونوں 1/6 ان کو وہ پراپرٹی اس میں سے ملے گی. اور اگر مور دین 2 ہوں گے بھائی بہن سے یعنی ایک بھائی بہن سے زیادہ بھائی بہن ہوں گے تو دیٹ ٹائم جو شیئر ہے وہ شیئر ان کو ملے گا 1/3 لے کر. تو چونکہ قرآن کریم میں جو یہ وراثت کا معاملہ جو ہے یہ اس پہ ایک الگ برانچ ہے ہمارے اسلام اسٹڈیز میں. تو میرے کہنے کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ قرآن کریم جو ہے رب العالمین نے اس عورت کو ایز اے سسٹر ایسے ہی نہیں چھوڑا ہے. اس کے لیے اس کے اپنے حقوق ہے اس کا حق ہے جس کا دنیا میں ہر ایک انسان کو وہ خیال رکھنا ہوگا اس بارے میں. تو بہن کے لیے ایسا قرآن کریم اور بھی بہت سارے ورسز ہیں یا اور ایک ورس ہے ہمارے قرآن کریم میں رب العالمین فرماتے ہیں حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و اماتکم و خالاتکم و بنات الاخ و بنات الاخت و امہاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاع تو من الرضاع او کما قال اللہ تعالی فی القرآن الکریم. تو یہاں اس
آیت میں رب العالمین فرماتے ہیں یو آر فاربیڈن ٹو ٹیک ایز وائیوز یور مدرس ڈاٹرس سسٹرس پیٹرنل اینڈ میٹرنل آنٹس یور بردرس ڈاٹرس اینڈ یور سسٹرس ڈاٹرس یور فوسٹر مدرس اینڈ فوسٹر سسٹرس. یہاں پر میرے کہنے کا مقصد یہاں پر یہ ہے کہ وومن ایز اے جو سسٹر ہے اس کا خیال رکھا گیا ہے, وہ حرام ہے, اس کے ساتھ شادی نہیں ہو سکتی ہے, اس کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کے جو اپنے حقوق ہیں ان حقوق کا ہمیں خیال رکھنا ہوگا. شی از انٹائٹلڈ ٹو سیکورٹی اینڈ پروویژنز بائی دا بردر اف شی وشز ٹو ورک اور بی سیلف سپورٹنگ اینڈ پارٹیسپیٹ ان ہینڈلنگ دا فیملی ریسپانسبلٹیز شی از کوائٹ فری ٹو ڈو سو پرووائڈیڈ ہر انٹیگریٹی اینڈ آنر آر سیف گارڈ. ایک بہن جو ہے اگر وہ گھر کے کاموں میں وہ ہاتھ بٹانا چاہتی ہوگی تو اس کو وہ فری ہے, تو لیکن اس کے بغیر وہ گھر میں کتنا کام کرے کیا کرے گھر میں, لیکن اس کے بغیر جو ہے ایک ذمہ داری بائی پر ہے کہ وہ اس کو سیکیورٹی دے, وہ اس کو سیف گارڈ رکھے, تو یہ ایک بائی کی وہ اس کی ڈیوٹی ہے دین اسلام. پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے احادیث ہیں جن کو پڑھنے کے بعد یہ ہمیں پتہ چلتا ہے, اس چیز کا ہمیں علم ہوتا ہے کہ وومن ایز اے سسٹر جو ہے کتنی وہ مہم ہے اور کتنا ہمیں اس کا خیال رکھنا ہوگا اور کیا کیا ہمیں مل سکتا ہے اس چیز سے اگر ہم اس چیز کا خیال رکھیں گے. پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کا فرمان ہے ہو ایور ہیز تھری ڈاٹرس اور سسٹرس اور ٹو ڈاٹرس اور ٹو سسٹرس اینڈ لیوز الانگ ود دیم ان اے گڈ مینر and has patience with them and fears Allah subhanahu wa ta'ala with regard to them will enter paradise. یعنی جس کے پاس تین لڑکیاں ہوں گے یا دو لڑکیاں ہوں گے یا تین لڑکیاں ہوں گی یا دو لڑکیاں ہوں گے یا دو بہنیں ہوں گی تو پھر ان کے لیے کیا کرے گا, ان کو پرورش کرے گا وہ دنیا میں, ان کو پال پوس کر وہ بڑا کرے گا, ان کی حفاظت کرے گا اور ان کے بارے میں رب العالمین سے ڈرے گا وہ, تو رب العالمین فرماتے ہیں کہ وہ اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا. تو سی دا اسٹیٹس آف اے وومن ایز سسٹر ان اسلام, یعنی اس کی حفاظت کرنے پہ اس کو وہ اپنا رائٹ دینے پہ دنیا میں, اس کو بڑے وہ اس کی حفاظت کرنے کے لیے ہمیں رب العالمین جنت عطا کرے گا. تو اس لیے یہ لگتا ہے کہ یہ جو باقی اقوام کی جو ایک جو ان کا ایک الزام ہے کہ وومن جو ہے اس کا کوئی رول ہی نہیں ہے, اس کا کوئی وہ سٹیٹس ہی نہیں ہے اسلام میں, تو اس کا سٹیٹس ہے اور اس کے سٹیٹس سے ہم جنت حاصل کرتے ہیں, ہمیں جنت ملتا ہے. اور ایک سے گیا ہمارے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے دیئر از نو ون فرام مائی اما ہو ٹیکس کیئر آف تھری ڈاٹرس اور تھری سسٹرس اینڈ از نائس ٹو دیم ایکسپٹ دیٹ دے ول بی اے ویل پروٹیکشن فار ہم فرام دا فائر. کہتے ہیں کہ میرے امت میں کوئی ایسا نہیں ہوگا جس کے پاس تین لڑکیاں ہوں گے اور تھری سسٹرس یا تین بہنیں ہوں گے, تو انہوں نے ان کو ان کے ساتھ وہ اچھی طرح سے رہا ہوگا دنیا میں, تو وہ جو ہے اس کے بدلے میں وہ اس کو کیا کریں گے, وہ اس کو ایک شیڈ ایک کیا کہتے ہیں پروٹیکشن کریں گے وہ جہنم کی آگ کی طرف سے میدان محشر میں, جب کسی کی پروٹیکشن نہیں ہوگی تو اس ٹائم اس کو وہ پروٹیکٹ کریں گے وہاں آگ کے سائڈ سے. تو یعنی کسی لڑکی کو کسی جو ڈاٹر ہوگی کسی کی یا بہن ہوگی اس کی حفاظت کرے گا دنیا میں, اس کے ساتھ اچھے طور طریقے کرے گا دنیا میں, اس کے بدلے میں رب العالمین اس کو جہنم کی آگ سے بچائے گا اسی کی بدولت سے. اور ایک حدیث فرمایا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان کا فرمان ہے whoever would like his lifespan to be extended and his provision to be increased let him uphold the ties of kinship. فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی عمر میں برکت چاہتا ہوگا, جو اپنے کھانے پینے میں برکت چاہتا ہوگا, تو اس کو کیا چاہیے, اس کو اپنے رشتے دار کے ساتھ جو ہے وہ اپنا رشتہ مضبوط بنائے, اور رشتے میں سب سے نزدیک ہمیں جو ہے ہماری بیٹی ہے, ہماری بہن ہوتی ہے.
तो दीज आर सम अहदीस ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे ये जिनसे ये हमें पता चलता है, जिनसे इस चीज का इल्म होता है कि वुमेन स्टेटस ऑफ वुमेन एज अ सिस्टर कितना अहम है, कितना जरूरी है दीन इस्लाम में, और क्या स्टेटस है। तो रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं हम कि ऐ रब करीम हमें ये इस्लाम जानने की तौफीक अता हो, हमें इस्लाम जो है, इस्लाम में जितने सारे चीज जरूरी है जिनसे हमारी सोसाइटी जो है वो एक अच्छी सोसाइटी बने, एक अच्छी सोसाइटी रहे, हमें उन चीजों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। आमीन। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद वाला आलिही वसाबिही अजमाइन।